बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। डियर फेलोज़, इससे पहली वीडियो में मैंने कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के तारुफ और उसके स्ट्रक्चर के बारे में बयान किया था, जबकि आज मैं क्रिमिनल प्रोसीजर के वो तमाम पहलू जो किसी जुर्म के इर्तिकाब और FIR से लेकर सज़ा व जज़ा और अपील तक के तमाम मराहल जो भी कानूनी मराहल हैं वो बयान करने की कोशिश करूँगा, ताकि तमाम फेलोज़ को जुर्म से लेकर थाना, अस्पताल, कचहरी वगैरह के तमाम तरीक़ाकार का बेहतर इल्म हो सके और उनके लिए इस किस्म के मराहल तय करना आसान हो सके। स्टेट प्लस कंप्लेनेंट वर्सेस एक्यूज्ड, यानी कानून में किसी जुर्म के इर्तिकाब के बाद मुद्दई जुर्म की इत्तला फ़ौरन पुलिस को देता है, तो पुलिस, डॉक्टर, पटवारी वगैरह तमाम सरकारी मशीनरी या सरकारी जो लोग होते हैं ये मुद्दई के साथ मिलकर मुलज़िम को उसके किए की सज़ा दिलवाने की कोशिश करते हैं और मुद्दई को मुकम्मल सपोर्ट करते हैं। लेकिन बदकिस्मती से सरकारी मशीनरी के भी कुछ लोग यानी पुलिस वगैरह जो मुद्दई की बजाय मुलज़िम के साथ मिलकर मुलज़िम को फ़ायदा पहुंचाते हैं, और उसका नुकसान ये होता है कि मुलज़िम को उस केस में हिमायत मिल जाती है और मुद्दई का केस कमज़ोर हो जाता है और इस तरह मुलज़िम अदालतों से बरी हो जाते हैं। खैर फेलोज़, मैं इसमें जो चीदा मराहल हैं वो बयान कर देता हूँ। कंप्लेंट फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ केस फॉर कंसर्न्ड SHO, मुतल्लिका SHO को केस की रजिस्ट्रेशन के लिए इस्तग़ासा सबसे पहले भिजवाया जाता है। उस पर अगर SHO FIR दर्ज नहीं करता तो फिर उसके ख़िलाफ़ 22A की रिट लेकर एडिशनल सेशन जज साहब के पास अदालत में इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दायर कर सकते हैं। उसमें एडिशनल सेशन जज साहब अगर समझते हैं कि कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस मेड आउट हुआ है तो उसमें रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR का हुक्म दे सकता है। अगर एडिशनल सेशन जज से वो दरख्वास्त खारिज हो जाती है तो फिर आपके पास एक और रेमेडी है जो इलाका मजिस्ट्रेट के पास आप एक कंप्लेंट, जिसे आमतौर पर इस्तग़ासा या प्राइवेट कंप्लेंट अंडर सेक्शन 200B CRPC भी कहा जाता है, उसको दायर किया जा सकता है। तो अगर एडिशनल सेशन जज FIR के ऑर्डर कर देता है तो फ़ौरन उसकी FIR दर्ज होगी। FIR दर्ज करने के बाद जो अगला मरहल है उसमें पुलिस फ़ौरन मुलज़मान को गिरफ़्तार करने की तैयारी करेगी और गिरफ़्तार करने की कोशिश करेगी। अगर मुलज़मान को पता चल जाता है कि उसके ख़िलाफ़ FIR हो चुकी है और वो किसी तरह से गिरफ़्तारी से बच जाते हैं तो मुलज़मान फ़ौरन अदालत से प्री अरेस्ट बेल दायर करके अपनी एड इंटरम बेल जो है हासिल कर लेते हैं। और अगर मुलज़िम गिरफ़्तार हो जाता है तो गिरफ़्तार होने के बाद उसकी इन्वेस्टिगेशन और रिमांड और उसके बाद वो जेल भेजा जाता है और उसके बाद उसे पोस्ट अरेस्ट बेल दायर करने का मौका मिलता है। पोस्ट अरेस्ट बेल फिर जिसे बाद अज़ गिरफ़्तारी कहते हैं, मंजूर भी हो सकती है, रिजेक्ट भी हो सकती है, उसका एक अलग मरहला है। कबल अज़ गिरफ़्तारी या बाद अज़ गिरफ़्तारी ज़मानत दायर करने के बाद इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर और मुद्दई को नोटिस तलबी होंगे और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर बमाए रिकॉर्ड अदालत के अंदर हाज़िर होगा और बज़रिया पुलिस मुद्दई को इतला दी जाएगी कि तुम्हारे मुलज़िम ने ज़मानत अबूरी करवा ली है। उसकी अगली पेशी फ़लाँ अदालत में फ़लाँ दिन फ़लाँ वक्त पर है। आप अपने वकील के ज़रिए से पेश होकर वकालतनामा जमा करवाएंगे और उसके बाद दोनों फ़रीक़ैन के वकीलों की बहस होगी, जिस पर अदालत फ़ैसला सुनाएगी कि मुलज़िम की ज़मानत मंजूर करनी है या
منسوخ کرنی ہے۔ اگر ضمانت خارج ہو جاتی ہے تو ملزم اس عدالت سے اگلی اعلیٰ عدالت کے اندر اپنی ضمانت دائر کرے گا۔ اگر ضمانت منظور ہو جاتی ہے تو مدعی عدالت میں ملزم کی ضمانت کو کینسل کروانے کی بابت جو اعلیٰ عدالت ہے اس سے اگلی، مثال کے طور پر اگر مجسٹریٹ کی عدالت سے منظور ہوئی ہے تو وہ اس کی کینسلیشن سیشن کورٹ میں کرے گا، اگر سیشن کورٹ سے ہوئی ہے تو ہائی کورٹ میں اس کی کینسلیشن میں جا سکتا ہے۔ اگر پولیس کے پاس ایک ملزم گرفتار ہو جاتا ہے تو پولیس قانوناً پابند ہے کہ اسے 24 گھنٹے کے اندر اندر علاقہ مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرے اور اس دوران جو اس نے تفتیش کی ہے اس کے بارے میں بھی مجسٹریٹ کو آگاہ کرے۔ اگر علاقہ مجسٹریٹ مناسب سمجھتا ہے کہ ملزم کو جیل بھجوائے یا پھر دوبارہ ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کرے، اگر پولیس ملزم کو گرفتاری کے بعد 24 گھنٹوں کے اندر علاقہ مجسٹریٹ کے پاس پیش نہیں کرتی تو ملزم کی طرف سے کوئی شخص جو اس کا کوئی رشتہ دار یا تعلق دار جو بھی ہو، ملزم کی غیر قانونی گرفتاری کے خلاف 491 CRPC کی درخواست یعنی ہیبیس کارپس کی جو درخواست ہوتی ہے وہ سیشن یا ایڈیشنل سیشن کورٹ کے اندر پیش کر کے اس کو رہا کروا سکتا ہے یا اس کو جو ہے کسی مجسٹریٹ وغیرہ کے سامنے پیش کرنے کا حکم بھی کروا سکتا ہے۔ اور مجسٹریٹ زیادہ سے زیادہ 14 دن کا ریمانڈ دے سکتا ہے، اور 14 دن کا ریمانڈ بھی اکٹھا نہیں دے گا، اس کے اندر 3 دن کا کر کے دے گا۔ اگر پولیس کوئی پروگریس دکھاتی ہے تو ان کے مزید ریمانڈ دیا جائے گا، اگر پولیس اس میں کوئی پروگریس نہیں دکھاتی تو مزید آگے اس کا ریمانڈ بھی نہیں ہوگا۔ اور پولیس 14 دن کے اندر اندر چالان زیر دفعہ 173 جسے پولیس رپورٹ بھی کہا جاتا ہے عدالت میں پیش کرنے کا پابند ہوگا، اور چالان عدالت میں پیش ہونے کے بعد ٹرائل عدالت مجسٹریٹ میں زیر دفعہ 241 to 245 CRPC اور عدالت ایڈیشنل سیشن جج یا سیشن جج میں زیر دفعہ 265A to 265N CRPC ٹرائل شروع ہوگا۔ ٹرائل شروع ہونے کے بعد اس ملزم کو 7 دن کے اندر اندر 161 اور 164 CRPC کے قانون کے مطابق جو اس کے گواہان کے اور مدعی کے بیان ہیں یا کوئی اور دیگر دستاویزات کی کاپیاں ہیں، فری آف کاسٹ ملزم کو عدالت مہیا کرے گی، اور عدالت ملزم پر فرد جرم عائد کرے گی، جس میں ملزم سے پوچھا جائے گا کہ وہ جرم کو تسلیم کرتا ہے یا نہیں۔ اگر ملزم جرم کو تسلیم کرتا ہے تو عدالت اگر اس پہ مناسب سمجھتی ہے تو ملزم کو سزا بھی دے سکتی ہے، کیونکہ جو اس کو کنفیشن کہا جاتا ہے، جو ملزم اپنے جرم کا اقرار کر لے تو اسے سزا ہی ملنی چاہیے۔ اگر ملزم اپنے جرم کو تسلیم نہیں کرتا تو مدعی کو شہادت پیش کرنے کا جو ہے موقع دیا جائے گا، اور اسے کہا جائے گا کہ وہ اس پر اپنی جو ہے شہادت پیش کرے، اور دوران شہادت مدعی اور اس کے جو گواہان ہیں ان پر ملزم کے وکیل کی جانب سے کراس ایگزامینیشن کے سوالات کیے جائیں گے، اور کراس ایگزامینیشن لا آف ایویڈنس کے تحت ہوگا۔ اس کے جو قوانین ہیں وہ الگ ہیں، وہ انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں بیان کریں گے۔ کراس ایگزامینیشن مکمل ہونے کے بعد ملزم سے زیر دفعہ 342 CRPC سوالات پوچھے جائیں گے، جیسا کہ why the FIR was lodged against you۔ ملزم سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کے خلاف یہ FIR کیوں درج کروائی گئی ہے، یا آپ کے خلاف یہ FIR درج کیوں ہوئی ہے۔
اینڈ YPWs deposed against you, اور یہ جو گواہان ہیں یہ آپ کے خلاف کیوں گواہی دے رہے ہیں. اور کراس ایگزامینیشن کے دوران کونسل ملزم کے ذریعے دیے گئے جوابات بطور سجیشن ریکارڈ کیے جائیں گے، اور 161 کے بیانات اور کراس ایگزامینیشن کے دوران مدعی و گواہان کی طرف سے کیے جانے والی امپروومنٹس کو ریکارڈ پر لایا جائے گا. اس میں جو کنٹراڈکشنز ہوں گی وہ ریکارڈ پر لائی جائیں گی، وہ کراس ایگزامینیشن کے دوران وہ لکھی جائیں گی باقاعدہ. وہ بعد میں ٹرائل کے دوران اس میں جو ہے فائنل بحث میں وہ پڑھی جاتی ہیں اور پھر فائنل بحث ہوتی ہے. اس کے بعد جو ہے فریقین کی بحث سماعت کرنے کے بعد عدالت اس پر جو مقدمہ ہے فیصلہ سنائے گی. اگر فیصلہ کسی ایک فریق کے حق میں ہوگا تو دوسرا فریق اس فیصلے کے خلاف اپیل کا حق اعلیٰ عدالت میں رکھتا ہے. اس طرح سے ایک جرم ہونے کے بعد مدعی اور ملزم کو تمام مراحل طے کرنے ہوتے ہیں، اور آخری مرحلہ جو سزا یا بری ہونے کا ہے اس تک پہنچنا ہوتا ہے. اس میں یا تو ملزم کو بری کر دیا جاتا ہے یا پھر سزا دے دی